बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं दी नेशन गाइडर। मैं हूं काशिफ नईम। दी नेशन गाइडर के चाहने वालों, सुनने वालों और देखने वालों को मेरा अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज हम आपके सामने एक बड़ी ही अनोखी वीडियो लेकर आए हैं जिसके अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो गलती से ईजाद हो गई। जी हाँ, गलती से ईजाद हो जाने वाली कुछ ऐसी चीज़ें हम आपके सामने लेकर आए हैं कि जिसको हज़रत इंसान ने किसी ख़ास प्लानिंग या मनसूबाबंदी के तहत नहीं बनाया, बल्कि वो एक इंसानी गलती की वजह से मार्ज़े वजूद में आई। और मौजूद दोस्तों, ये हैं वो चीज़ें जिनका हम इस्तेमाल रोज़ाना की बुनियाद पर करते हैं। आप यकीनन बड़े मुतजस्सिस होंगे इन चीज़ों के बारे में जानने के लिए कि आखिर ये कौन सी चीज़ें हैं जो एक इंसानी गलती की वजह से मार्ज़े वजूद में आई और अब हम इनको रोज़ाना की बुनियाद पर इस्तेमाल करते हैं। अगर आप यह देखना चाहते या जानना चाहते तो हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, लाइक करें इस वीडियो को, और अगर आप हैं नए इस चैनल पर तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हम आपको बताने जा रहे हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हादसाती तौर पर या इंसानी गलती की वजह से मार्ज़े वजूद में आईं। तो आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कॉर्नफ्लेक्स के बारे में। दोस्तों, इसकी इजाद हादसाती तौर पर 1894 में हुई थी और दोस्तों इसके मुअज्जिद का नाम कैट गैल्वेज था, जो कि एक अस्पताल में मरीजों को खाना देने की ड्यूटी पर मामूर था। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, एक दिन उसने मरीजों को खाना देने के लिए गंदम को उबाला, मगर किसी ज़रूरी काम के सबब इस उबली हुई गंदम को धूप में ही छोड़कर चला गया। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, जब वो वापस आया तो इस गंदम का रंग धूप की वजह से बदल चुका था और यह बिल्कुल भी मरीजों को पेश करने के काबिल ना थी। मगर चूंकि मरीजों को खाना देने का वक्त हो चुका था, लिहाजा इसने मजबूरन वही गंदम बेक करके इस पर दूध डालकर मरीजों को दे दी। लेकिन दोस्तों, सबसे अजीब बात यह है कि मरीजों को इसका जायका बहुत पसंद आया। बाद में इसने यही तजर्बा मकई के दानों के साथ भी किया और दोस्तों यूं कॉर्नफ्लेक्स की इजाद हुई जो अक्सर नाश्ते में इस्तेमाल किया जाता है। मौजूद नाज़रीन, देखा आपने, बाज़ औक़ात गलती से कोई चीज़ बन जाने पर इस कदर ज़्यादा पसंदीदा और खुश जायका भी बन सकती है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एक और इजाद की। डियर व्यूवर्स, माइक्रोवेव ओवन। इसकी इजाद दूसरी जंग अजीम के बाद पर्सी स्पेंसर ने एक हादसाती दरियाफ्त के बाद की। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, पर्सी स्पेंसर दूसरी जंग अजीम में रडार के पास ड्यूटी कर रहा था। वहां इसने ड्यूटी के दौरान महसूस किया कि जब वो रडार के करीब था तो इसकी जेब में मौजूद कैंडी पिघल गई, जबकि इसके जिस्म पर इस गर्मी का कोई असर नहीं हुआ। फिर उसने यही तजर्बा खाने के बहुत सारी अशिया पर किया तो इसको अंदाज़ा हुआ कि रडार से ऐसी शुआएं निकल रही हैं जो कि खाने को गर्म कर देती हैं। इस तरह दूसरी जंग अजीम के खात्मे के बाद पर्सी ने इन शुआओं पर काम करके माइक्रोवेव ओवन की इजाद की। जी हाँ दोस्तों, वही माइक्रोवेव जो अब हर घर में मौजूद है और हर कोई उससे फ़ायदा उठा रहा है, वो एक जंग के दौरान रडार के पास काम करते हुए पर्सी ने दरियाफ्त किया। द नेशन गाइडर के दोस्तों, इतना ही नहीं, आगे बढ़ते हैं और हम आपको बताते हैं आइसक्रीम कोन के बारे में। जी हाँ, आप लाजमी तौर पर हैरान होंगे आइसक्रीम कोन के बारे में जानकर। यकीनन सब सुनने वालों को ये होगी पसंद, और कौन नहीं है जो आइसक्रीम को पसंद करता हो, और ख़ास तौर पे बच्चों में बहुत ही ज़्यादा मकबूल होती है ये आइसक्रीम कोन। तो हम आपको बताने जा रहे हैं कि किस तरह से आइसक्रीम कोन दरियाफ्त हुई। द नेशन गाइडर के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आइसक्रीम की इजाद तो बहुत पहले हो चुकी थी, मगर कोन की इजाद 1904 में एक मेले के दौरान हुई। जी हाँ, 1904 में एक मेले के दौरान
دوستوں تفصیلات کے مطابق اس میلے میں ایک آئس کریم والے نے اپنا سٹال لگایا تھا جس کی آئس کریم بہت بک رہی تھی، اور وہ ایک چھوٹی پلیٹ میں رکھ کر خریدنے والوں کو آئس کریم دے رہا تھا۔ رش کی وجہ سے آئس کریم تو بچ گئی مگر اس کی وہ پلیٹیں ختم ہو گئی جس میں وہ آئس کریم رکھ کر دے رہا تھا، مگر لوگوں کا رش جاری رہا۔ اس وقت اس کے ساتھ ویفرز کے سٹال والے ارنسٹ ہنگری نے، جس کے سٹال پر بالکل بھی رش نہ تھا، آئس کریم والے کی مدد کے لیے اپنے ویفرز کو کون کی شکل میں موڑ کر اس کو پیش کیا اور کہا کہ وہ اپنی آئس کریم اس ویفر میں رکھ کر دے، نہ کہ پلیٹ میں۔ دی نیشن گائیڈر کے معزز دوستوں، لوگوں کو یہ ذائقہ اتنا پسند آیا کہ اس کے بعد آئس کریم کے ساتھ کون لازمی ہو گئی۔ ہوئے نا آپ حیران یہ جان کر کہ کون کی ایجاد کیسے ہوئی، کہ جب ایک چیز بک ہی نہیں رہی تھی تو پھر اس کو دوسری چیز کے ساتھ کس طرح سے ملایا گیا، اور آج دنیا بھر میں اس کو بہت پسند کیا جاتا ہے۔ ڈیئر ویورز، اب بات کرتے ہیں کوکا کولا کی۔ کوکا کولا کی ایجاد 1886 میں جان پیمبرٹن نے کی، جو پیشے کے اعتبار سے ایک فارمسٹ تھا۔ دوستو وہ سر درد کی ایک دوا پر تحقیق کر رہا تھا۔ اس کے لیے اس نے کوکا کے پودے کے پتے اور بیج استعمال کیے تھے۔ ان کو پیسنے کے بعد اس میں پانی شامل کرنا تھا، مگر اس کی بجائے اس نے اس میں غلطی سے سوڈا شامل کر دیا، اور جس کا ذائقہ سب کو بہت پسند آیا، اور اس طرح کوکا کولا وجود میں آ گئی جو کہ ہر کوئی پیتا ہے، اور بعد میں اب بہت سے کولاز مارکیٹ میں اویلیبل ہے۔ دی نیشن گائیڈر کے معزز دوستو، اب بات کرتے ہیں آلو کے چپس کی۔ جی ہاں، آ گیا نا منہ میں پانی۔ آلو کے چپس کا نام سنتے ہی کون ہے جس کے منہ میں پانی نہیں آتا؟ تو ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ آلو کے چپس کس طرح سے حادثاتی طور پر وجود میں آئے۔ دوستو آلو کے چپس کی ایجاد کی کہانی بہت دلچسپ ہے۔ اس کے موجد کا نام جارج کریمپ تھا، جو کہ ایک ہوٹل کا کک تھا۔ اس کے ریسٹورنٹ میں روزانہ ایک گاہک آتا تھا اور فرینچ فرائز کھاتا تھا۔ ایک دن جب اس کے سامنے فرینچ فرائز پیش کیے گئے تو اس نے ان کے نرم ہونے کی شکایت کی، جس پر جارج نے دوبارہ بنا کر دیے، مگر گاہک مطمئن نہ ہوا۔ ایسا 2 سے 3 بار ہوا، جس پر غصے میں جارج نے آلو کو باریک باریک کاٹ کر فرائی کر دیا، جس کا ذائقہ سب کو بہت پسند آیا، اور اس طرح آلو کے چپس کی ایجاد ہوئی۔ دی نیشن گائیڈر کے پیارے چاکلیٹیز ویورز، اب بات کر لیتے ہیں چاکلیٹ چپ کوکیز کی۔ جی ہاں، ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ چاکلیٹ چپ کوکیز کس طرح سے حادثاتی طور پر وجود میں آئیں۔ معزز دوستو، امریکہ کی ایک ریاست میساچوسٹ کے ایک ریسٹورنٹ میں مرتوک فیلڈ بسکٹ کوکیز بنانے کی ڈیوٹی پر مامور تھیں، اور ان کے بنائے ہوئے چاکلیٹ کوکیز بہت پسند کیے جاتے تھے۔ ایک دن کوکیز بناتے ہوئے انہیں پتہ چلا کہ ان کے پاس چاکلیٹ ختم ہو گئی ہے۔ اس وقت انہوں نے بیکری میں موجود چاکلیٹ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے امیزے میں شامل کر دی، اور یہ سوچا کہ یہ چاکلیٹ پگھل کر امیزے کا حصہ بن جائے گی اور کسی کو پتہ نہیں چلے گا۔ مگر بسکٹ کی تیاری کے بعد بھی یہ اسی حالت میں رہے، اور ان کا ذائقہ سب نے بہت پسند کیا۔ اس طرح چاکلیٹ چپ کوکیز کی ایجاد ہوئی۔ اتنی کھانے والی چیزوں کے بعد اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں ادویات کی۔ دی نیشن گائیڈر کے ویورز، بات کرتے ہیں اینٹی بایوٹک ادویات کی۔ معزز دوستو، اسکاٹ لینڈ سے تعلق رکھنے والے الیگزینڈر فلیمنگ بیکٹیریا پر تجربات کر رہے تھے، اور اس تجربے میں اتنے محو ہوئے کہ ان کے کھانے کی پلیٹ پر پھپھوندی لگ گئی اور ان کو پتہ بھی نہ چلا، اور تجربے کے دوران یہ پھپھوندی غلطی سے اس جگہ لگ گئی جہاں تجربات کے لیے بیکٹیریا موجود تھے۔ الیگزینڈر فلیمنگ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اس پھپھوندی نے ان تمام بیکٹیریاز کو ختم کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے اس کا تجربہ بار بار کیا، اور اس طرح پینسلین نامی پہلی اینٹی بایوٹک دوا کو بنا لیا۔
اگر آپ نے یہاں تک میری ویڈیو کو دیکھ لیا ہے تو یقیناً یہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ لائک کریں اس ویڈیو کو، اور اگر آپ ہیں نئے چینل پر تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل مت بھولیں، کیونکہ اس طرح سے آپ کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملے گا۔ اور میری اس ویڈیو کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ اور دوسرے سوشل میڈیا کے ذریعے شیئر کریں، اور یہی ہوگا آپ کا ہمارے ساتھ تعاون۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔